وزیراعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ملاقات کی. وزیراعظم ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں سیکیورٹی کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. ترجمان وزیراعظم آفس نے بھی وزیراعظم اور آرمی چیف کی ملاقات کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ ملاقات میں قومی سلامتی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات میں مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. وزیراعظم عمران خان کی جانب سے حال ہی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں 3 سال کی توسیع کی گئی ہے. پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملازمت میں توسیع کا فیصلہ خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا.